اچھا، یہاں ایک اور بات میں عرض کروں، جب ہم دلائل پیش کرتے ہیں نا تو یہ حضرات عام طور پر دلائل پیش کرنے کے انداز میں کہتے ہیں جی بخاری کی حدیث، بخاری کی حدیث، بخاری کی پیش کرو. ہم کہتے ہیں بھائی دیکھو، عمل کے لیے محدثین نے بخاری کی حدیث کے ہونے کی شرط نہیں لگائی. کتنے بنیادی دین کے احکام اور مسائل ایسے ہیں بخاری میں موجود نہیں ہیں. کوئی آدمی کہے بخاری میں دکھاؤ گے تو پھر مانوں گا. یہ تو بھائی اگر تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوتا بھائی بخاری کی حدیث کو لینا باقی کو چھوڑ دینا پھر تو کوئی بات بنتی. مطالبہ ہی غلط ہے. لیکن خیر ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے، ہم بخاری کی روایت بھی پیش کرنے کو تیار ہیں، اور اگر تم کہتے ہو مسلم کی ہم وہ بھی پیش کرنے کو تیار ہیں، تم سنن سے کہتے ہو وہ بھی پیش کرنے کو تیار ہیں، تم مسانی سے کہتے ہو ہم وہ بھی تیار کرنے کو اپنا حدیث بیان کرنے کو تیار ہیں، تم مصنفات سے کہتے ہو ہم ان کتب سے بھی روایت پیش کرنے کو تیار ہیں، لیکن اپنے دل کے برتن کو سیدھا کرو، ٹیڑھا نہ کرو. برتن جو ہے اگر ٹیڑھا ہو نا الٹا ہو، اس کے اوپر آپ ٹوٹی اور نل چلا دیں تو ساری ٹینکی کا پانی خالی ہو جائے گا، اس کے اندر ایک قطرہ بھی نہیں پڑے گا. لیکن اگر برتن سیدھا کر دو تو تھوڑا سا پانی بھی نل کھولیں گے تو اپنا اس سے برتن بھر جائے گا. تمہارے دل کا برتن ٹیڑھا ہے، اس طریقے دلائل تو ہم بیان کریں گے، اس طریقے کہ تمہیں منوائیں، اس طریقے کہ تمہیں بتائیں، کہ اس لیے کہ ہم تو انبیاء کے وارث ہیں. انبیاء کے سما کیا تھا بات کو پہنچا دینا، منوانا نہیں. آج لوگ کہتے ہیں یہ مانتا نہیں، ہم نے کہا منوانا ہمارا کام ہی نہیں ہے، ہم انبیاء کے وارث ہیں، بتانا ہمارا کام ہے. ہم کہتے ہیں تم بخاری سے روایت پیش کرو، ہم بخاری سے روایت پیش کریں گے، تم مسلم سے پیش کرو، ہم مسلم سے پیش کریں گے، تم امام بخاری کے استادوں سے پیش کرو، ہم امام بخاری کے استادوں سے پیش کریں گے، تم امام بخاری کے شاگردوں سے پیش کرو، ہم امام بخاری کے شاگردوں سے پیش کریں گے. اب دیکھیں میں روایت کی طرف اشارہ کرتا ہوں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ رکوع کے رفع الیدین کی روایت ظاہر، اس کے ترک کی روایت ایک میں نے پڑھ دی مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہ وہ جب واپس جا کر انہوں نے نماز پڑھائی ہے اس نماز کے اندر رکوع کا رفع الیدین نہیں ہے. اب تم پیش کرتے ہو روایت رکوع کی بخاری سے، ہم کہتے ہیں اسی بخاری سے صفحہ نمبر 114 حضرت ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت پیش کرتے ہیں رکوع کے رفع الیدین کی ترک کی. اب 10 صحابہ کرام آپس میں بیٹھے ہوئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کا واقعہ ہے، تو آپ کی نماز کا تذکرہ آیا تو صحابی رسول حضرت ابو حمید سعدی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نبی پاک کی نماز کو تم سب سے زیادہ جانتا ہوں. اب بیان کیا، فرمایا جب شروع نماز کا تذکرہ ہے نا، فرمایا کہ آپ جب نماز شروع کرتے تو رفع الیدین کرتے، لیکن جب رکوع کا بیان کیا تو پھر کیا فرمایا کہ جب آپ رکوع کرتے تو گھٹنوں پر اپنے ہاتھوں کو جما دیتے، وہ رفع الیدین نہیں ہے. وہ کیا کہتے ہیں، 10 صحابہ کرام موجود ہیں، تم سب سے زیادہ نبی کی نماز کو میں جانتا ہوں، محفوظ کرنے والا ہوں. شروع نماز کا رفع الیدین بیان کر دیا، رکوع کی کیفیت بیان کی تو فرمایا کہ گھٹنوں پر آپ ہاتھ جما رہتے، وہاں رفع الیدین نہیں ہے. ہم کہتے ہیں دیکھو تم بخاری سے روایت پیش کرتے ہو، ہم نے بھی بخاری سے روایت پیش کر دی، اب کرو کیا بات ہے. اب پھر یا تو پہلے مطالبہ کریں گے بخاری سے پیش کرو، جب ہم پیش کریں گے تو پھر عقلی ڈھونسلے چھوڑنا چھوٹ کر دیں گے، کہیں گے بس ایک کارن کہنے کا اس میں نہ کرنے کا تذکرہ ہے نہ کرنے کا تذکرہ ہے. میں نے کہا شروع نماز کے کرنے کا تذکرہ ہے، کہتا ہاں جی. تو میں نے کہا پھر رکوع کا کیوں بیان نہیں کیا صحابی نے، اگر رفع الیدین نماز کا مسئلہ تھا، نبی پاک کی نماز کا حصہ تھا تو شروع نماز کا انہوں نے بیان کر دیا، اگر نماز کا حصہ تھا تو پھر رکوع میں بیان کیوں نہیں کیا، نہ کرنے کا تذکرہ نہ کرنے کا. میں نے کہا دیکھو تمہارے غیر مقلد علماء خود اس بات کو تسلیم کر چکے، السکوت فی معرض البیان بیان، مراعات مشکات کی شرح ہے عبید اللہ مبارک پوری تیسری جلد کے اندر خود اس نے جو ہے لکھا ہے السکوت فی معرض البیان بیان، کہ دیکھو خاموشی بیان کے وقت میں بیان ہوتی ہے. جب رکوع کا رفع الیدین نہیں بیان کیا، صحیح پورے شروع نماز کا رفع الیدین بیان کر دیا، الحمدللہ اسی کے مطابق ہمارا عمل ہے، اور یہ السکوت فی معرض البیان بیان ہے محدثین کے اصول کے مطابق، فقہا کے اصول کے مطابق. اب تم نے ماننا ہے مان لو، نہیں ماننا ہمارے لیے کافی ہے، نہیں ماننا ہمارے لیے کافی ہے. نانات وی کلش کر صدقہ وفا کا پے کر